खुदाम यीशु मसीह के बाबरकत जलाली कदूस नाम में आप तमाम देखने वाली बहनों को, भाइयों को बड़े अदब से आज एक बार फिर पास्टर आसिफ रज़ा की तरफ से मेरा मोहब्बत भरा सलाम पहुँचे। खुदा में आप सब की सलामती हो। मेरे अज़ीज़ों, जैसे कि आप सब जानते हैं कि हमारा जो अनवान है वो है मसीह जो हमारे लिए लानती बना। इसके ऊपर हम पहली वीडियो आपकी खिदमत में शेयर कर चुके हैं और आज इसका दूसरा हिस्सा आपकी खिदमत में शेयर करने को हूँ। आज हम उससे आगे बढ़ेंगे। इससे पहले कि हम अपने अनवान की तरफ बढ़ें, जितने बहन भाई हमारे चैनल पर नए हैं, आप सबसे इल्तमास करता हूँ कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुँच सके। आए मेरे अजीज़ों, हम अपने अनवान की तरफ बढ़ते हैं। गलतियों के नाम मुक़द्दस पालूस रसूल का ख़त, उसका 3 बाब और उसकी आयत नंबर 13 से आपकी खिदमत में मतालिया करूँगा। कलाम खुदा में कुछ मरकूम है, लिखा है, मसीह जो हमारे लिए लानती बना, उसने हमें मोल लेकर शरीयत की लानत से छुड़ाया, क्योंकि लिखा है कि जो कोई लकड़ी पर लटकाया गया वो लानती है। मेरे अज़ीज़ों, कलाम खुदा में से जो आयत मुबारक आपकी खिदमत में तलावत की गई है, ये आयत आपने बहुत दफ़ा सुनी होगी। अक्सर इसके ऊपर गुफ्तगू की जाती है कि मसीह ने हमें शरीयत की लानत से छुड़ाया और मसीह ने हमें मोल लेकर यानी कि अपने ऊपर लानती मौत गवारा की। और आज हम इससे आगे बढ़ेंगे कि आया ये इस्तिलाह लानती बनना आखिर ये कहाँ से आई है। क्या ये इस्तिलाह शरीयत की है? क्या ये तौरात में इसके बारे में लिखा हुआ है? आज कलाम खुदा में से हम देखेंगे कि ये इस्तिलाह कहाँ से आई है। ये बात तो वाज़ह है कि यीशु मसीह के बारे में इस इस्तिलाह का मौक़िज़ तौरात यानी कि शरीयत हरगिज़ नहीं है। यीशु मसीह के बारे में याद रखें कि ये जो इस्तिलाह है, अगर हम इसको तौरात के अंदर देखें या शरीयत की 5 किताबों के अंदर देखें तो ये इस्तिलाह ना तो शरीयत की 5 किताबों के अंदर है और ना मौजूद है। तो फिर आया ये इस्तिलाह आई कहाँ से है? मेरे अज़ीज़ों, याद रखिएगा कि ये उस वक़्त के जो यहूदी रब्बी थे यानी कि जो उलमा थे, वो उलमा जो यीशु मसीह पर इल्ज़ाम लगाने के वो बहाने ढूंढते थे कि किसी न किसी तरह पर यीशु पर कोई ना कोई जुर्म साबित किया जाए और इसको मसलूब किया जाए, बल्कि ये उन यहूदियों की अपनी बनाई हुई एक शरीयत थी, अपने बनाए हुए भी एक कवानीन थे जिनके अंदर ये इस्तिलाह मौजूद थी। ये उस शरीयत के अंदर इस्तिलाह हरगिज़ भी मौजूद नहीं थी जो शरीयत यहोवा पाक खुदा ने अपने बंदा बुज़ुर्ग मूसा को कोहे सीना पर शरीयत दी। खुदा की शरीयत याद रखेगा कि पाक है। खुदा की शरीयत क्या है? पाक है। खुदा की शरीयत नापाक नहीं है, बल्कि खुदा की शरीयत पाक है। और खुदा की दी हुई शरीयत के अंदर ये इस्तिलाह नहीं थी। हमारी क्या जुर्रत है, हमारी क्या औकात है कि हम खुदा के मुक़द्दस नबियों पर या खुदा के मुक़द्दस ईमानदारों पर हम कोई ऐसा इल्ज़ाम लगा सकें या हम उनके बारे में ऐसा लफ्ज़ अपने लबों से निकालें। फिर ये इस्तिलाह क्यों आई? क्योंकि वो कोई ना कोई वो जुर्म साबित करके यीशु के ऊपर, यीशु को सलीब पर चढ़ाना चाहते थे। आए हम आगे बढ़ते हैं। शरीयत की ये तफासीर तौरात से हट कर है। याद रखें कि ये जो तफासीर है जो उन्होंने बयान की है, ये तफासीर जो इस्तिलाही है लानती बनना, खुदा माफ़ करें कि ये शरीयत की नहीं है और ना ये तौरात में लिखी है, बल्कि ये तौरात से यानी कि शरीयत से बिल्कुल हट कर है। और ये उनकी अपनी बनाई हुई एक शरीयत थी, अपने बनाए हुए कवानीन थे जिनके मुताबिक उन्होंने यीशु पर इल्ज़ाम लगाया। आमीन आमीन। आगे बढ़ते हैं।
اور جرم کو واجب القتل اور مجرم کو مصلوب کرنے کی تعلیم دیتی ہے، یعنی کہ قوم سے بغاوت اور کفر۔ یسوع مسیح کے بارے میں یہودیوں نے اس پر کفر کا الزام لگایا تھا کہ اس نے کفر کہا ہے۔ کس نے کفر کہا ہے؟ یسوع نے کفر کہا ہے، جس پر وہ زیادہ زور دینے لگے کہ اس کو مصلوب کرو، اس کو مصلوب کرو۔ آخر آئے ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع نے ایسے کون سے لفظ اپنے لبوں سے نکالے تھے جن لبوں کے سبب سے ان علماؤں نے یسوع پر کفر کا الزام لگایا؟ کیا جو لفظ یسوع مسیح کے لبوں سے نکلے، کیا ان لفظوں کی سزا کوئی توریت کے اندر موجود ہے؟ شریعت کے اندر کیا موجود ہے؟ آئے ہم آگے بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں۔ یوحنا کی انجیل اس کا 10 باب اور اس کی آیت نمبر 33 سے پڑھوں گا۔ لکھا ہے، اور یہودیوں نے اسے جواب دیا کہ اچھے کاموں کے سبب سے نہیں، جو تو نے اچھے کام کیے ہیں ان کے سبب سے تجھ پر ہم یہ الزام نہیں لگاتے، بلکہ اچھے کاموں کے سبب سے نہیں بلکہ کفر کے سبب سے تجھے سنگسار کرتے ہیں۔ ان یہودیوں نے کہا کہ اچھے کاموں کے سبب سے نہیں بلکہ کفر کے سبب سے، جو تو نے کفر اپنے منہ سے نکالا ہے اس کے سبب سے ہم تجھے کیا کرتے ہیں؟ سنگسار کرتے ہیں۔ یہ حوالہ آپ یوحنا کی انجیل 10 باب اور اس کی آیت نمبر 33 کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اور اس لیے کہ تو آدمی ہو کر اپنے آپ کو خدا بناتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تو آدمی ہو کر اپنے آپ کو خدا کہتا ہے، اس لیے ہم تجھے سنگسار کرتے ہیں، اس لیے ہم تجھ پر الزام لگاتے ہیں کہ تو نے کفر بکا ہے، کہ تو اپنے آپ کو خدا کہتا ہے۔ آئے ہم آگے بڑھ کر دیکھتے ہیں کہ آیا یسوع نے کہا کیا تھا؟ یسوع نے وہ لفظ کون سے ایسے کہے تھے جس کے سبب سے انہوں نے یسوع کو واجب القتل قرار دیا؟ متی کی انجیل اس کا 26 باب اور اس کی آیت نمبر 65 سے 66 آیت، یہ آپ کی خدمت میں سکرین پر آیت مبارکہ چل رہی ہے، آپ اس کو یہاں سے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ لکھا ہے، اس پر سردار کہنوں نے یہ کہہ کر اپنے کپڑے پھاڑے کہ اس نے کفر بکا ہے، اس نے کفر بکا ہے، اب ہم کو گواہوں کی کیا حاجت رہی؟ دیکھو تم نے ابھی یہ کفر سنا، تمہاری کیا رائے ہے؟ یعنی کہ اس وقت کے جو علماء تھے وہ آپس میں اکٹھے ہوئے، یعنی کہ انہوں نے جرگہ بٹھایا اور انہوں نے آپس میں میٹنگ کی اور وہ یسوع مسیح پر الزام لگانے پر کوئی نہ کوئی وہ بہانہ ڈھونڈتے رہے۔ اور یسوع کو جب پاس بلایا تو یسوع مسیح کے جو لبوں سے جو لفظ نکلے وہ میں آگے چل کر بتاؤں گا کہ یسوع مسیح نے کہا کیا تھا۔ جو لفظ نکلے، جب میرا مسیحا کے لبوں سے وہ لفظ نکلے تو انہوں نے آپس میں کہا چلے ہمیں بہانہ مل گیا۔ ابھی جو اس نے اپنے لبوں سے لفظ نکالے ہیں اسی لفظوں کے اندر اسے بھسا کر واجب القتل قرار دیتے ہیں۔ تو انہوں نے آپس میں مشورہ کیا، انہوں نے کہا ہمیں باہر تو کسی کی گواہ کی ضرورت نہیں رہی، بلکہ ہم جو آپس میں ہیں، اب جو سردار کہن تھا اس نے دوسرے سردار کہنوں سے کہا، اس نے دوسرے کہنوں سے کہا کہ اب تم نے خود ہی سن لیا ہے کہ اس نے کیا کہا ہے، اب ہمیں گواہوں کی ضرورت ہے، اب تمہاری کیا رائے ہے؟ اور انہوں نے کہا کہ بالکل وہ قتل کے لائق ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ قتل کے لائق ہے۔ آگے بڑھتے ہیں کہ یسوع نے کہا کیا تھا؟ یسوع نے یہ کہا تھا کہ جسے سردار کہنوں نے کفر کہا تھا۔ متی کی انجیل اس کا 26 باب اور اس کی آیت نمبر 64، آپ اس حوالے کو نوٹ کر سکتے ہیں، سکرین پر یہ حوالہ چل رہا ہوگا، آپ یہاں سے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ یہاں سے نہیں پڑھ سکتے تو آپ ضرور اس حوالے کو کوٹ کریں اور اس کا مطالعہ کیجیے گا۔ متی کی انجیل 26 باب اور اس کی آیت نمبر 64 لکھا ہے، یسوع نے ان سے کہا کہ تم نے خود کہہ دیا، بلکہ میں تم سے کہتا ہوں
کہ اس لیے اس کے بعد تم ابن آدم کو قادر مطلب کے دہنی طرف بیٹھے اور آسمان کے بادلوں پر آتے دیکھو گے۔ آمین۔ میرے عزیزو، یسوع نے جو کہا تھا، ان سے کہا تھا، یہ کہا تھا کہ بلکہ تم نے خود کہہ دیا، اس کے بعد تم ابن آدم کو قادر مطلب کی دہنی طرف بیٹھے دیکھو گے۔ جب یہ بات انہوں نے سنی تو انہوں نے بہانہ ڈھونڈ لیا اور کہا کہ یہ اپنے آپ کو خدا کے برابر بناتا ہے کہ میں خدا کے ساتھ بیٹھوں گا۔ یہ اپنے آپ کو خدا کے برابر بناتا ہے۔ تو اگر میرے عزیزو یہ لفظ منہ سے نکالنے سے اگر اس کو کفر کہا جاتا ہے تو پھر اس کا کوئی نہ کوئی حکم تو توریت کے اندر ہوگا یا شریعت کے اندر اس کی سزا ہوگی۔ اگر ہم شریعت کے اندر دیکھیں تو توریت کے اندر دیکھیں تو وہاں پر ہمیں اس قسم کا کوئی حوالہ ہی نہیں ملتا کہ یہ لفظ منہ سے نکالنے سے اس کی کوئی سزا ہے، بلکہ یہ انہوں نے اپنے پاس سے یہ قوانین مقرر کیا تھا۔ اور اب توریت میں یہ کہیں نہیں لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے متعلق یہ کہے کہ تم تو ابن آدم کو قادر مطلب کی دہنی طرف بیٹھے اور آسمان کے بادلوں پر آتے دیکھو گے تو یہ کفر ہوگا۔ اب توریت میں یہ کہیں نہیں لکھا، بلکہ یہ ان کے مطابق، ان یہودی علماء کے مطابق انہوں نے یہ لفظ اپنے منہ سے نکالے ہیں کہ اس نے کیا کہا ہے؟ کفر کہا ہے۔ توریت میں تو ایسا نہیں لکھا کہ وہاں یہ لفظ کہنے سے یہ کفر ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ توریت کا حکم یہ ہے، توریت کا حکم ہے کیا؟ آئے ہم اس حکم کو دیکھتے ہیں۔ احبار کی کتاب اس کا 24 باب اور اس کے آیت نمبر 16 لکھا ہے، اور وہ جو خداون کے نام پر کفر بکے ضرور جان سے مارا جائے۔ اب توریت کا حکم یہ ہے کہ جو کوئی خدا کے نام پر، پاک نام پر، یہوہ کے نام پر جو کفر بکے، جو برا بھلے یہوہ کے نام کو کہے، اسے کیا کر دیا کہ جان سے مار دیا جائے۔ اب توریت میں یہ کہیں نہیں لکھا جو لفظ یسوع کے منہ سے نکلے ہیں کہ وہ لفظ اپنے منہ سے نکالنے سے وہ کفر ہے یا اسے جان سے مار دیا جائے، بلکہ توریت کا حکم تو یہ ہے، پھر رپیٹ کروں گا، اور وہ جو خداوند کے نام پر کفر بکے ضرور جان سے مارا جائے، اور ساری جماعت اسے قاضی سنگسار کرے، اور خواہ وہ دیسی ہو یا پردیسی، جب وہ پاک نام پر کفر بکے تو وہ ضرور جان سے مارا جائے۔ میرے عزیزو، توریت کا حکم یہ ہے، توریت کا حکم یہ ہے۔ یسوع مسیح نے ایسا کوئی جرم نہیں کیا تھا، اور نہ یسوع مسیح کے اوپر کوئی جرم ثابت ہوا تھا، اور نہ کوئی ثابت کر سکا۔ اسی لیے تو میرے مسیحا نے کہا، کون ہے جو مجھ میں گناہ ثابت کرے؟ اور جو پہلا حوالہ ہم نے پڑھا تھا کہ جو کوئی لکڑی پر لٹکایا گیا وہ کیا ہے؟ لعنتی ہے۔ یاد رکھیں، لکڑی پر وہ لٹکایا جاتا تھا جس کے اوپر کوئی نہ کوئی جرم ثابت ہو جائے، جس کے اوپر گناہ ثابت ہو جائے تو اسے مار کر درخت پر لٹکایا جاتا تھا۔ لیکن میرے عزیزو، اگر اس آیت کے مطابق ہم دیکھیں، اکثر جب ہم مسیح کی مصلوبیت کے بارے میں بیان کرتے ہیں تو ہم اس حوالے کو نکال کر ہم پیش کرتے ہیں جو لکڑی پر لٹکایا گیا وہ لعنتی ہے۔ تو اس حوالے کے مطابق بھی میرے عزیزو یسوع پر کوئی جرم ثابت نہیں ہوا، بلکہ میرا مسیحا بے گناہ ہے، بلکہ میرا مسیحا پاک ہے، بلکہ میرے مسیحا کے اندر کوئی عیب نہیں ہے۔ آمین۔ وہاں بھی یسوع کے اوپر کوئی بھی جرم ثابت نہیں ہوتا، اور ان یہودیوں کی جو اپنی بنائی ہوئی شریعت کے جو قوانین ہے، ان کے مطابق بھی یسوع کے اوپر کوئی جرم بھی ثابت نہیں ہوتا، بلکہ یہ اپنی شریعت کے مطابق کہہ رہے ہیں کہ اس نے کفر بکا ہے۔ اگر خدا کی شریعت کے مطابق دیکھیں تو یسوع پر کوئی جرم ثابت نہیں ہوتا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اور وہ
इसी कवानीन के तायद भी वाजिबल कत्ल नहीं था जो कवानीन इन्होंने सामने रखा है। फिर भी सरदार कहन और उसके साथी यसु मसीह पर अपनी शरीयत की अपनी तफसीर के मुताबिक फतवा लगा कर ले गए कि वो वाजिबल कत्ल है। यूहन्ना की अंजील उसका 19 बाब और उसकी आयत नंबर 12 लिखा है, और पिलातुस को भी धमकी दी कि अगर वो यसु मसीह को मसलूब ना करे तो वो कैसर का वफादार नहीं। अब यहाँ पर मैं रुकना चाहूँगा कि अब इन्होंने जो पिलातुस था उसको भी धमकी दी इन यहूदियों ने, अगर तू आज यसु को मसलूब करने का हुक्म नहीं देगा तो याद रख कि तू कैसर का वफ़ादार नहीं, हम कैसर को बताएंगे कि ये तेरा वफ़ादार नहीं। उसे धमकी दे दी। बल्कि खुदा का कलाम तो बयान करता है कि जो पिलातुस था उसने इस बात की कोशिश की, क्योंकि उसने कोई भी गुनाह उसके अंदर नहीं पाया था, यसु को बेगुनाह पाया था, इसीलिए उसने अपने हाथों को धोया था। इसीलिए उसने अपने हाथों को धोया था कि मैं इसमें कोई गुनाह नहीं पाता। लेकिन इन यहूदियों ने उसे भी धमकी दी कि तू कैसर का वफ़ादार नहीं है। इस पर पिलातुस ने छोड़ देने में कोशिश करने लगा, मगर यहूदियों ने चला कर कहा, अगर तू उसको छोड़ देता है तो कैसर का खैर ख्वाह नहीं। जो कोई अपने आप को बादशाह बनाता है वो कैसर का मुखालिफ है। अब ये यहाँ पिलातुस को धमकी दे रहे हैं, अगर तू उसे छोड़ देता है तो तू कैसर का खैर ख्वाह नहीं, क्योंकि तू अपने आप को बादशाह बनाता है। और जो अपने आप को बादशाह बनाता है वो कैसर का क्या है, वो मुखालिफ है। तो इस तरह की धमकी उन्होंने पिलातुस को दी। पिलातुस ने जब यसु को बेकसूर पाया तो उसे छोड़ देने की कोशिश करने लगा। इसका हवाला यूहन्ना की अंजील उसका 19 बाब और उसकी आयत नंबर 15 का मुतालिया कर सकते हैं। लिखा है, और उसने उनसे कहा कि क्या मैं तुम्हारे बादशाह को मसलूब करूं? जिस पर सरदार कहनों ने जवाब दिया कि कैसर के सिवा हमारा कोई बादशाह नहीं। ये कहकर कुफर तो सरदार कहनों ने कर दिया था। अब सोचें मेरे अजीज़ों, कुफर किसने बका? यसु पर इल्ज़ाम कुफर बकने का लगाते हैं। जब पिलातुस ने कहा क्या मैं तुम्हारे बादशाह को छोड़ दूं, तो उन्होंने कहा कैसर के सिवा हमारा कोई बादशाह नहीं है। अब कुफर किसने बका? कुफर तो इन उलमाओं ने खुद बक दिया, खुद इनके मुंह से कुफर के लफ्ज़ निकले। सो मेरे अजीज़ों, खुदा मुझे और आप सबको अपने कलाम के वसीला से बहुत ज़्यादा बरकत दे। अगर बहुत ज़्यादा बरकत दे। जिन बहन भाइयों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सबसे इल्तमास करता हूँ कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि इसी तरह की मालूमात वीडियो आपकी खिदमत में लेकर आता रहूँ और उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। खुदा आपके सबके साथ हो। आमीन।